डिविजिबल पूल में रखेंगे, आपके लिए हम 1% वार ऑन टेरर में देंगे। तो इनको चाहिए था कि सबसे पहले वो रकम हमारे लिए रिलीज़ करते ताकि जो हमारी महरूमियाँ हैं कबाइली अजला की वो ख़त्म होती, लेकिन उन्होंने इस तरह नहीं किया। सबसे पहले इन्होंने एक कमेटी बनाई जिसमें ये तरक्याती फ़ंड इनके जो नॉन इलेक्टेड मेंबर्स हैं उनके ज़रिए ये वहाँ पर इस्तेमाल करना चाह रहे थे, लेकिन सूबाई असम्बली के फ्लोर से हमने उसको रिजेक्ट किया। उसके बाद दूसरी बदनीयत थी, इन्होंने जो है इस जरगा कमेटी के फॉर्म में हम पर मुसलत करना चाहा। इसको भी हम यहाँ से मुस्तरद करते हैं क्योंकि ये प्योरली बदनीयती पर मुबनी है। दरअसल मसला ये है कि 18वीं आइनी तरमीम में सूबे का इख्तियार है कि वो अपने अजला में जितनी भी इंतज़ामी अमूर है वो संभालें। 25वीं आइनी तरमीम के बाद साबका फाटा वो केपी का हिस्सा है। अगर फ़र्ज़ करें हमें वहाँ पर जो है जरगा सिस्टम मजबूत करना है तो ये इख्तियार हमारी सूबाई गवर्नमेंट का है, ये हमारी प्रोविंशियल असम्बली का है, ये किसी और का इख्तियार नहीं है। पाकिस्तान इसलिए तबाही की तरफ जा रहा है कि जिसका जो काम है वो नहीं कर रहा। जिसका काम है हिफाजत करना वो लेक्चर देते फिर रहे हैं, जिनका काम है इंसाफ देना वो चिटों का इंतज़ार कर रहे हैं, जिनका काम है लेजिस्लेशन करना वो जो है बूट पॉलिश कर रहे हैं। इसलिए जो जिनका काम है बराए मेहरबानी वो करें। हम सिर्फ ये मरकज़ी हुकूमत से डिमांड करते हैं कि हमारे लिए जो आप लोगों ने कमिट किया था वो फंड दे दें, बाकी हम जाने हमारा काम जाने। कौम हमारे साथ मुतफिक है। जिस तरह चेयरमैन साहब ने कहा कि हमने जो है वहाँ पर क्लियर कट मेजॉरिटी हासिल की है साहब का फाटा से, तो इंशाअल्लाह ताला जरगा भी हम बहाल करेंगे, वहाँ की महरूमियाँ भी हम ख़त्म करेंगे। आप लोगों का जो फ़र्ज़ है बराए मेहरबानी वो करें। शुक्रिया। हमारे लॉ मिनिस्टर हैं आफ्ताब साहब ये बात करेंगे और फिर मैं जोर से बोलना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। हमारे मशरान ने यहाँ पे बात की बड़ी तफसील से। बेटे हैं वो बुनियादी तौर पर ये है कि सेफ्रॉन मिनिस्ट्री ने आज एक मीटिंग बुलाई थी। उन्होंने इंटरफेरेंस करने की कोशिश की सूबे के मसाइल में। हालांकि मर्जर के बाद ये टोटली प्रोविंशियल गवर्नमेंट का हक है कि वो जो भी लेजिस्लेशन हो वो अपने मर्ज साइड के डिस्ट्रिक्ट्स के लिए करें। अल्टरनेट डिस्प्यूट रिजोल्यूशन अगर आपको इल्म में होगा कि 2020 का एक्ट हमारा मौजूद है सूबे में, वो ऑलरेडी इन प्लेस है। उसमें हम और भी मज़ीद बेहतरी की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन क्या वजह क्या ज़रूरत पेश आई कि सेफ्रॉन मिनिस्ट्री जो है वो इसके ऊपर सूबे के मामलात में इंटरफेरेंस कर रहे हैं। और जिस तरह सुहेल साहब ने बताया कि इससे बेशतर भी इन्होंने प्लानिंग मिनिस्ट्री से एक स्टीयरिंग कमेटी नोटिफाई की थी जो कि AIP एक्सेलरेटेड इम्प्लीमेंटेशन प्रोग्राम जिसमें 3% जो 10 साल का वादा किया गया था जो भी विफाक नहीं दे रहे हैं उसके लिए आइडेंटिफिकेशन ऑफ स्कीम करेंगे। हालांकि ये टोटली सूबे का हक है कि वो जिस तरह चाहे, वहाँ पे इलेक्टेड रेप्स ऑलरेडी मौजूद हैं मर्ज साइड के, कि वो आइडेंटिफाई करेंगे इन स्कीम्स को। दूसरी सबसे अहम बात कि एक तरफ तो ये क्रेडिट लेना चाह रहे हैं कि हमने मर्जर किया था, दूसरी तरफ यही PMLN और इनकी PDM की सारी जमातें जो हैं वो जब से हमारी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई है सिंस फरवरी 2024, तो वो मुख्तलिफ तरीक़ों से वो कोशिश कर रहे हैं कि एक तरफ तो इंटरफेरेंस करें और दूसरी तरफ वो हमारे फाइनेंशियल जितनी भी ऑब्लिगेशंस हैं फेडरल गवर्नमेंट के साथ वो पूरे नहीं कर रहे हैं। एक तरफ वो AIP में फ़ंड उन्होंने रोका हुआ है 16 जुलाई से, दूसरी तरफ PSDP का जितना शेयर बनता है। तीसरी बात देखें, 3% जो वादा किया गया था मर्जर में जो सरताज अजीज़ की कमीशन थी उसमें वो 3% 2018 में 100 अरब बनता था। ये करंट जो फाइनेंशियल ईयर है उसके हिसाब से वो 223 अरब एक साल का बनता है, जो कि फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से अब तक इन सारों पैसों में जो 1000 अरब से ज़्यादा बनते हैं उसमें सिर्फ और सिर्फ 132 अरब अब तक आ चुके हैं 2018 से। दूसरी तरफ NFC का जो बारहा हमारे चीफ मिनिस्टर साहब इसके ऊपर प्रोटेस्ट कर चुके हैं। NFC शेयर हमारा पुराने सूबे का जो शेयर है वो 14.62 है, 14.62, और मर्जर के बाद वो शेयर हमारा बनता है
19.62 یعنی 4.84 جو ہے وہ ایڈیشنل ہمارا شیئر بنتا ہے. آپ کے انفارمیشن میں لانا چاہوں گا کہ صرف اس فائنینشیل ایئر یعنی 2024 اور 25 کے حساب سے 4.84% جو ہمارا ایڈیشنل شیئر بنتا ہے مرجر کے بعد وہ بنتا ہے 360 ارب سے زیادہ ایک سال کا, جو کہ ہمیں نہیں دے رہے ہیں وفاقی حکومت. تو یہ سارے معاملات ہیں. ایک طرف وہ ہمیں اپنا ڈیو شیئر نہیں دے رہے ہیں, دوسری طرف وہ صوبے کے معاملات میں بیجا انٹرفیرنس کر رہے ہیں. کبھی وہ ٹیکس لگا رہے ہیں ہمارے پاٹا اور فاٹا کے لوگوں کے اوپر, دوسری طرف لا اینڈ آرڈر کے مسائل. آپ کو پتہ ہے کہ خان صاحب کے دور میں الحمدللہ بالکل امن و امان آ چکا تھا, لوگ مطمئن تھے, نہ کوئی دہشت گردی تھی, نہ ڈرون حملے تھے. اب اچانک جو ہے جو ہی پی ڈی ایم حکومت آ جاتی ہے, پھر فاٹا میں جو ہے فاٹا کی جتنا بھی بیلٹ ہے اس میں باڑ لگانے کے باوجود جس کے اوپر اربوں روپے لگ چکے ہیں, پھر دوبارہ انسرجنسی جو ہے وہ سر اٹھا لیتی ہے, پھر دھماکے بھی شروع ہو جاتے ہیں, لوگوں سے رینسم بھی شروع ہو جاتا ہے. اور کل میرے شہر کے کوہاٹ کے 3 FCC کے ملازمین کے سر کٹے ہوئے جو ہے وہ آپ تصویریں دیکھ سکتے ہیں. تو یہ حالات ہیں. اور دوسری طرف آپ ان لوگوں کے ساتھ ان کا ڈیو شیئر نہیں دے کر بہت بڑا ظلم کر رہے ہیں. تھینک یو سو مچ جی. تھینک یو جی. بس میں اب اس کو کنکلوڈ کروں گا, اپنے ذہن میں رکھیے گا, اور میں یہ سب کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ یہ دیکھ لیں کہ یہ لوگ جو ہمارے پیچھے کھڑے ہیں یہ کون ہے. جیسا کہ گور صاحب نے بھی بتایا, یہ منتخب عوامی نمائندے ہیں مرج ڈسٹرکٹس کے. کیا تعداد ہے ہماری؟ ہم 95% ہیں. فاٹا کی عوام نے 95% جو ووٹ ہے عوام نے وہ ہمارے نمائندوں کو دیا ہے. پاکستان تحریک انصاف فاٹا کی آواز ہے, یہ ان کے اصل نمائندے ہیں, یہ ان کا حق ہے. آج جو امیر مقام نے پریس کانفرنس کی میں نے وہ سنا ہے. میں تو صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ بیسیکلی مشاورت تو صرف ایک بہانہ ہے, فاٹا کا انضمام جو ہے وہ نشانہ ہے. ہم تو بڑا واضح طور پہ کہنا چاہتے ہیں, جیسے کہ یہاں پہ بات کی ہے اقبال بھائی نے, انہوں نے بھی ٹھیک کہا ہمارے جو MNA ہے کہ بیسیکلی یہ مائنز اور منرلز کی طرف نظر لگا کے بیٹھے ہیں, کیونکہ واحد رکاوٹ جو آپریشن کے درمیان ہے وہ صوبائی حکومت ہے. اور صوبائی حکومت کی طرف سے بارہا یہ کہا جا چکا ہے کہ ہم ریزسٹ کریں گے اور ہم فاٹا میں آپریشن نہیں ہونے دیں گے. یہ بھی ایک وجہ ہے کہ یہ چاہتے ہیں کہ یہ واپس چلا جائے. گو کہ آج وہ اس سے مکر گئے. اپنے ذہن میں رکھیے گا کہ یہ کمیٹی جب فارم ہوئی اس کی پہلی میٹنگ جو ہے وہ 1 کو ہوئی, جس میں منسٹریل لیول میٹنگ میں آپ کی حکومت کی طرف سے, تحریک انصاف کی حکومت کی طرف سے بیرسٹر سیف اور IG جو ہے انہوں نے شرکت کی. اور ایک چیز بڑی واضح ہے, جو سوال وہاں پہ اٹھایا گیا وہ بڑا سمپل ہے, فارمیشن, لیگیلٹی آف دی فارمیشن. وزیر اعظم کون ہوتے ہیں وہ صوبوں میں مداخلت کرنے والے؟ وزیر اعظم کس اختیار سے ایک کمیٹی بناتے ہیں جس میں وہ KP کے فیصلے کرنا چاہتے ہیں, جس میں وہ فاٹا کے فیصلے کرنا چاہتے ہیں؟ اب اس وقت بہانہ بنا رہے ہیں کہ جرگا ہے. جرگا تو کلچر ہے خیبر پختونخوا کا. مگر ان کی اطلاع کے لیے میں عرض کر دوں کہ ADR 2020 ایکٹ جو ہے اس کے تحت آلریڈی ایک جرگا بن چکا ہے, اور اس جرگے کی بہتری کے لیے اور اس میں اور اس کو وہ لانے کے لیے اس پہ مسلسل کام ہو رہا ہے. اور سب سے بڑا جرگا تو یہ بیٹھا ہوا ہے, یہ جو فاٹا کے اراکین ہیں, چاہے ممبر قومی اسمبلی ہیں چاہے ممبر صوبائی اسمبلی ہیں, ان سے بڑا کوئی جرگا نہیں ہو سکتا. فاٹا اور KP کے لوگ اپنے فیصلے خود کرنا جانتے ہیں, کرتے رہے ہیں. آپ کے لیے کیا ضروری ہے؟ پہلے تو یہ جو بغیر آئینی اختیار کے آپ نے ایک کمیٹی بنائی ہے, یہ ڈرامہ اور یہ تماشا ختم ہونا چاہیے. فاٹا کے لوگ جو ہے وہ سب سے اہم ترین سٹیک ہولڈر ہیں. اس کی تاریخ کے اوپر گورنر صاحب نے, اقبال بھائی نے اور گور صاحب نے اس کی جو لیگل ساری ہسٹری ہے اس کے اوپر روشنی جو ڈال دی ہے. ان کے بغیر کچھ بھی ممکن نہیں ہے. اور یہ کیا چاہتے ہیں؟ فاٹا کی عوام کیا چاہتی ہے؟ فاٹا کے نمائندے کیا چاہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ وہ جو 3% والا جو وعدہ ہے جس کے تحت 700 ارب سے زائد جو ہے وہ انہوں نے آپ کے پیسے دینے ہیں فاٹا کے, اس میں اب صرف 2 سال رہ گئے ہیں. 2 سال رہ گئے ہیں کیونکہ یہ کنسیشن 10 سال کے لیے دیا گیا تھا. اگر آپ NFC میں آ جائیں تو NFC کا آپ نے حصہ نہیں دیا, NFC کا حصہ بھی نہیں دیا. ٹوٹل جو آپ نے دینا تھا وہ 700 ارب کے قریب بنتا ہے, اور آپ نے ابھی تک صرف 132 ارب دیا ہے. تم ان کے مقروض ہو, تم نے ان کے پیسے دینے ہیں.
ایک طرف تم فاٹا کی لائیولیہڈ کی بات کرتے ہو, فاٹا کی عوام کی بات کرتے ہو, فاٹا میں ریفارمز کی بات کرتے ہو, ڈرامے کرتے ہو, جھوٹ بولتے ہو. اگر تم فاٹا سے مخلص ہو, فاٹا کی عوام کو مصیبتوں سے نکالنا چاہتے ہو, تو دو ان کے پیسے جو ان کے بچوں پہ لگیں گے, جو ان کے اسکول پہ لگیں گے, جو ان کی سڑکوں پہ لگیں گے, جو ان کی سیکورٹی پہ لگیں گے, جو ان کے ہاسپٹلز پہ لگیں گے, جس سے ان کا لائیولیہڈ بہتر ہوگا. تم ان کا مال کھا کے بیٹھے ہو, تم ان کا مال واپس کرو آئین کے مطابق, قانون کے مطابق. یہ اصل ڈیمانڈ ہے فاٹا کی. پیسے ان کو دیتے نہیں ہو, این ایف سی ان کو دیتے کوئی نہیں ہو, 3% ان کو دیتے نہیں ہو, اور کہانیاں کرتے ہو کہ یہاں پہ کمیٹی بنائیں گے. تمہارا کوئی اختیار نہیں ہے. امیر مقام کون ہوتا ہے؟ امیر مقام وہی شخص ہے جو خود جس طریقے سے فارم 47 پہ وہاں پہ پہنچا ہے وہ سمجھتا ہے کہ ساری کہانی اس طرح چلے گی. اس طرح بالکل نہیں ہوگا. جس 2 نمبر طریقے سے آپ وہاں پہ پہنچے ہیں, اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ایسی 2 نمبر کمیٹیاں بنے گی اور ان کو پارٹی ایکسیپٹ کرے گی, پارٹی کو آپ چھوڑیں, فاٹا کی عوام ایکسیپٹ کرے گی, کیا فاٹا کے نمائندے کریں گے؟ تو یہ جرگہ بیٹھا ہے, انہوں نے اپنا فیصلہ کیا ہوا ہے. آپ ہمارے فیصلے نہ کریں. یہ اپنے فیصلے کرنے کے خود مجاز بھی ہے اور خود اس قابل بھی ہے. بہت شکریہ جی, تھینک یو ویری مچ. اوپن ٹو دا کوشچنز جی. امیر مقام نے جو پریس کانفرنس کی ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ گزشتہ رات ہمیں کنفرمیشن دی گئی پی ٹی آئی کی جانب سے, اور گزشتہ کمیٹی میں بھی جو ہمارے ساتھ تھے, یہ کلیئر کر دیں کہ آپ کی طرف سے کنفرمیشن ان کو کس نے دی تھی. پہلی بات تو یہ ہے جی کہ جو لاسٹ میٹنگ تھی جو یکم کو ہی میں نے آپ کو بتا دیا, منسٹریل لیول کی میٹنگ تھی. ہم یہ چاہتے تھے کہ ہمارے پارٹی کا موقف جو ہے وہ سب کے سامنے آ جائے, اور اس میٹنگ کے اندر ایک منسٹر اور ہماری جو ایڈمنسٹریشن کے لوگ شامل ہوئے, انہوں نے بتا دیا, انہوں نے فارمیشن آف دی کمیٹی کے اوپر سوال اٹھا دیا کہ آپ کی تو لیگلٹی نہیں ہے, آپ کے پاس اختیار ہی نہیں ہے. جہاں تک آج کی میٹنگ کی کنفرمیشن کا تعلق ہے, یہ بالکل غلط بات ہے. رات ہی فیصلہ ہو گیا تھا, سب نے فیصلہ کیا تھا کہ اس غیر قانونی مشاورت کا حصہ نہیں بنیں گے. تو وہ اب کہانیاں ہیں, وہ جیسے ایسی کہانیاں کرتے ہیں جیسے وہ بنے ہوئے ہیں. میں نے آپ سمجھتی بات پلیز آپریشن کو واضح کر دیں. تو ابہام ہے کس قسم کو آپریشن کرنا چاہتی ہے وفاق وہاں پر. دوسرا آزاد کشمیر جی بی اور فاٹا کے جو اختیارات ہیں وہ ابھی بھی وفاق دیکھ رہی ہے, تو آپ کیسے کہتے ہیں کہ ان کے پاس اختیارات نہیں ہیں. اور تیسرا, کیا کسی بھی ملک کی جو معدنیات ہوتی ہیں وہ کسی صوبائی حکومت کی ہوتی ہے یا ملک کا؟ نہیں, پہلی بات تو یہ ہے قانونی پہلو پہ یہ دیکھیں, اس کے اوپر قانون موجود ہے, مرجر ہو چکا ہے. آپ کیا سوال کر رہے ہیں کہ میں کس بنیاد پہ کہتا ہوں؟ کوئی وہ کشمیر کا جی بی کا کوئی مرجر ہوا ہے؟ یہاں پہ مرجر ہوا ہے باقاعدہ طور پہ, آئینی طریقے سے ہوا ہے. ہم اس بنیاد کے اوپر کہتے ہیں, اور اس کے لیے لوگوں کی 30-40 سال کی سٹرگل موجود ہے. یہ اقبال بھائی نوجوان تھے جب سے انہوں نے ہمت کرنی چاہیے. گورنر صاحب آپ کو بتاتے ہیں. میں بتاتا ہوں, دیکھیے جب 18 امینڈمنٹ کے بعد سے یہ پروونس کا ڈومین رہا اور جو فاٹا مرجر ہوا, تو اس کے اندر بھی جو الٹرنیٹ ڈسپیوٹ ریزولوشن کا جو سٹرکچر ابھی بنا ہے یہ پروونشل اسمبلی نے پاس کیا ہے. یہ فیڈرل اسمبلی کا نہیں ہے, کیونکہ یہ اختیار پروونشل اسمبلی کا ہے. تو یہ پروونس کے اختیارات کے اوپر ہم ڈاکہ سمجھتے ہیں, یہ ان کا اختیار ہی نہیں ہے. یہ مینڈیٹ کے بھی ڈاکو ہیں اور یہ فاٹا کے بھی ڈاکو ہیں. اور دوسری بات, آپ نے ایک بات کی, ایک فیڈرل لسٹ ہے, ایک کانکرنٹ لسٹ تھا اور ایک پروونشل لسٹ تھا. مرجر کے بعد سے کانکرنٹ لسٹ جس کے اوپر فیڈرل اور پروونسز دونوں لیجسلیشن کر سکتے تھے وہ ختم ہو گیا, فیڈرل لسٹ رہ گیا, اور دا ریسٹ وہ پروونشل لسٹ میں آ گیا. اب آپ اس لسٹ میں ڈھونڈیں جو آپ نے سوال کیا. یہ ڈیوالو سبجیکٹ ہے نا, ڈیوالو سبجیکٹ وہ آپ اس لسٹ میں ڈھونڈیں نا. اگر آپ کو فیڈرل لسٹ میں وہ نظر آئے تو ٹھیک ہے, اگر نہیں اس کا مطلب ہے کہ جی پلیز. اچھا سر, یہ بتائیے گا کہ کچھ دنوں سے ہی یہ ایشو اٹھا ہے, وہاں کون سے وسائل اور وہ کس کو دیے جا رہے ہیں جو مرجر کی معاملہ کو 1960 میں وہاں کے معدنی وسائل یا منرلز کسی کو دیے جا رہے ہیں؟ اس حوالے سے آپ کی معلومات کیا ہے؟ دوسرا منسٹر صاحب, یہ مذاکرات کے حوالے سے کہا جا رہا تھا کہ پٹیالہ جانا پھر باہر جانا, وہ تو ڈینائر آ گیا. کیا ابھی بھی سنجیدہ کوششیں آپ کی ہیں؟ اس دن کہا گیا تھا کوئی حکومت کی طرف سے رسپانس کا انتظار ہے آپ کو؟ آج خاجی آج ذرا فاٹا دے گا رکھو نا, آج صرف فاٹا کے بات کریں, بات ادھر ادھر ہو جاتی ہے, پھر آج صرف فاٹا پہ بات کریں. آج مہربانی کریں, مہربانی صرف فاٹا پہ بات کریں. یہ کوشچن اور لے لو, بس یہ جواب دے دیں پھر ہم لے لیں. وہ گورنر صاحب آپ کو بتاتے ہیں. جی آپ ہمیں دیکھیں, ہمیں کسی چیز کا کوئی خوف نہیں ہے کہ کون کیا کر رہے ہیں. ہم ہمارے جو پی ٹی آئی کا منشور ہے وہ منشور کے مطابق جو ہماری حکومت 2013 کے بعد سے تھی, جو ہم نے ڈرون کے خلاف بات کی, ہم نے
नेटो को ब्लॉक किया, वहाँ पर आप देखिए कि अमन कहाँ तक आ गया था। हम अपने मंशूर के मुताबिक जाते हैं, हमें कोई खौफ नहीं है। तो अगर हम ड्रोन के खिलाफ है तो ये हमारा मंशूर है। अगर हम हमारी को मैं आपको आपके जो क्वेश्चन है ना, हमने तो इब्तिदा में मैंने आपको कह भी दिया है। इट्स अ वेरी सिंपल वो इशू। पूछ रहे हैं कि वहाँ क्या है, वो देखो वहाँ बताएं वहाँ क्या नहीं है। देखो लेट्स नॉट एक्सपेंड इट टू फार। द वेरी क्वेश्चन इज सिंपल। हुकूमत ने जो वट एवर रीजन्स उन्होंने एक कमेटी बनाई, कमेटी का मैंडेट ये दिया कि जिरगा सिस्टम को ट्राइबल एरियाज़ में रिवाइव करने के लिए आप कोई सजेशंस करें या कुछ बना लें। हमारा सिंपल रिस्पांस उसको ये है कि ये सारे हमारे पीटीआई ही की वहाँ मेजॉरिटी है। 17 में से 14 एमएनए हम एमपी हमारे हैं, 7 में से 5 एमएनए हमारे हैं, सूबाई असम्बली हमारी है। हम कह रहे हैं कि 25वीं तरमीम के बाद ट्राइबल एरिया के लिए कुछ भी सजेस्ट करना, लेजिस्लेशन करना, ये सब कुछ कंप्लीट इख्तियार सूबाई हुकूमत और सूबाई असम्बली के पास है, ना वफाकी हुकूमत ना नेशनल असम्बली के पास है, पीरियड। इसमें कुछ भी वो नहीं कर सकते। लिहाजा हम उनको कहते हैं जब आप इधर बैठते हैं और आप कमेटी बैठते हैं, वरना प्रैक्टिकली तो आपने सेफ्रॉन मिनिस्ट्री को भी इसीलिए रिजॉल्व किया था कि वो आपका पास मैंडेट नहीं रहा था। लिहाजा हम कहते हैं जब आपके पास ये मैंडेट नहीं है, आप फिर भी कमेटी बनाएं, आप फिर भी लोगों को बुलाएं, तो लोगों में शकूक व शुबहात बनते हैं। ट्राइबल एरिया बड़ा सेंसिटिव है, लिहाजा आप इसको डिसबैंड करें। अगर कुछ है तो सब कुछ होगा। अवामी नुमाइंदे ये मौजूद है। अगर इनकी कोई सी किस्म की लेजिस्लेशन की कोई ख्वाहिश है तो वो अपने प्रपोजल सूबाई हुकूमत ही के पास लेके जाएगी और सूबाई असम्बली ही लेजिस्लेशन करेगी। से सब कुछ वहाँ मौजूद है, इसीलिए दुनिया पागल हुई हुई है और रिसोर्सेज पे बिल करने के लिए। लेकिन रिसोर्सेज ये बात है, रिसोर्सेज सूबाई हुकूमत के कुछ भी नहीं। सर मैं ये जानना चाह रहा हूँ क्योंकि आप ही की ज़बान से और आपकी पार्टी ये कहती है कि ये पुपेट गवर्नमेंट है और इनके हाथ में कुछ नहीं है, असल फैसला साज कोई हो रहा है। तो ये फाटा के हवाले से गवर्नर साहब जो फैसला कर रहे हैं वो कौन करना चाह रहे हैं? क्या मौजूदा एस्टेब्लिशमेंट आर्मी चीफ का ज़ाती फैसला किसका है? देखिए एक बात याद रखें, हम बात उनकी करेंगे जिनके पास आईनी और कानूनी इख्तियार है। अगर कानूनी इख्तियार प्राइम मिनिस्टर के पास है इंटरफेरेंस का, अगर कानूनी इख्तियार फेडरल गवर्नमेंट कैबिनेट के पास है, तो हम किसी और को इल्ज़ाम नहीं देंगे। याद रखें, मैं सिर्फ आखिरी 2 सेंटेंस बोलता हूँ अगर इजाज़त हो। सबसे पहली बात यह कि ये इख्तियार प्रोविंशियल गवर्नमेंट का है और दूसरी बात यह है कि 95% लोग फाटा के पीटीआई से ताल्लुक़ रखते हैं। तो दोनों तरफ ये हमारा डोमेन है, इसके ऊपर पपेट हुकूमत इंटरफेयर ना करे। अगर हम ये किसी को इल्ज़ाम देंगे तो इख्तियार अगर आपके पास है, तो अगर आप कोई भी अगर आपका हाथ परोड़ कुछ भी कहे, हमने आपको टारगेट करना है कि आप इस इख्तियार से इनकार करें, डिजाइन करें या फिर इस इख्तियार को ऑन करें। एक लफ्ज उसमें इजाफी करूं, जो भी आप कह रहे हैं वफाकी हुकूमत कर रही है और उनके इख्तियार नहीं। शेख वक़ार साहब, जैसे आपने जिक्र किया कि उनका जो है टारगेट है वो इंजमाम है और माइंस एंड मिनरल पर उनकी नज़र है, हमें खदशा यही है जी ऐसे ही है। और उनकी जो इस वक्त जब वो चाहते हैं तो जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल है उसमें भी वो जब भी चाहते हैं वो तरमीम कर देते हैं। अभी उनके पास 2/3 अक्सरियत है, वो अगर तरमीम करते हैं तो इंजमाम को वो वापस लेते हैं। तो फिर ये कहाँ खड़ी है? एहतजाज आप लोग करना चाहते हैं? एक मिनट मैं बताता हूँ, क्लब कर लेते हैं सवाल ताकि आखिरी है बस। सर अभी बात ये जिरगा के हवाले से अमीन खान ने भी अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में जिरगा के हवाले से बात की है। अगर जिरगा दोबारा शुरू हो जाता है तो सर FCR का कानून उस पर नाफिज नहीं होगा, फिर नहीं, इस पे कानूनी बात ही करते हैं। आपकी बात का मैं जवाब देता हूँ। वो FCR कब के ख़त्म हो चुका है, वो रिवाइव नहीं हो सका, वो फाकी हुकूमत का सब्जेक्ट नहीं रहा, सुबह वाला है, वो तो पुराना था गैर, यानी वो सब कुछ ख़त्म हो चुका है। लेकिन उन्होंने जरगे का कहा है, जरगे टू द एक्सटेंट हम उनको कह रहे हैं कि ये इख्तियार आपके पास नहीं है। अगर जरगा वाकई कोई लोगों का डिमांड है तो वो लोग बताएंगे, वहाँ सूबाई हुकूमत और सूबाई CDR मौजूद है, पहले CDR मौजूद। जो सवाल आप कर रहे हैं, अगर ऐसी कोई कोशिश की जाती है, जब सारी अवाम ये चाहती है कि ऐसे ना हो, तमाम अवामी नुमाइंदे यहाँ चाहते हैं ऐसे ना हो, अगर इस धौंस धांधली जिस तरीके से आपने अपनी मेजॉरिटी बना ली है, अगर आप उस तरीके से इसको ज़बरदस्ती करने की कोशिश करेंगे तो फाटा का रिएक्शन आएगा और वो रिएक्शन आपके लिए संभालना मुश्किल हो जाएगा। बस मेरे लिए इतना कहना काफ़ी है। थैंक यू वेरी मच। आइन में कुछ बचा